हारून रशीद साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। खबर आई कि नून लीग और पीपल्स पार्टी का 8 अगस्त की तारीख पर इत्तेफाक हो गया है। मरियम औरंगज़ेब ने इसकी तरदीद तो की है, लेकिन जो उसकी ऑफिशियल तरीक़ाकार है वो पूरा हो जाएगा। बहरहाल असेंबलियों ने अब टूटना है या अपनी मुद्दत पूरी करनी है। सो अब हम फाइनली इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं आपकी नज़र में? नहीं, जा तो रहे हैं। वो अहमद नदीम कासमी का शेर है कि आज यूं आया है गमे जाना गमे दौरां की तरफ, जानिबे शहर चले दुख्तर दहकां जैसे। कुछ पता नहीं है। देखिए, अगर जमीन हमवार न की जा सकी, अगर बुलडोजर अपना काम न कर सके तो मुलतवी भी हो सकता है। ये बड़ी अहम बात है, क्योंकि ये खदशा लग रहा है कि अब हुक्मरान जमातों में ये खदशा मौजूद है। इसी निगरान सेटअप के ऊपर इतनी कॉशियसली आगे चला जा रहा है। लेकिन जैसे सूबाई हुकूमतों के इलेक्शन आगे हुए हैं, अगर वफाकी हुकूमत के भी आगे होते हैं तो इतराज कैसे उठाया जा सकता है हारून साहब? भाई कुछ भी हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि इलेक्शन होंगे, और न सिर्फ हुक्म की तामील नहीं की, उसका मजाक उड़ाया गया, उसके खिलाफ मुजाहरा किया गया। मीडिया का हाल जो है वो तो आपको पता ही है। जब सुप्रीम कोर्ट मुअत्तल हो जाए तो दरअसल आईन ही एक हद तक मुअत्तल हो गया। जब हुकूमत हुक्म नहीं मानती, देखिए ना, एक इमारत के 3 सतून हैं, एक सतून को लोग गिराने पे तुले हुए हैं। पार्लियामेंट है, इंतजामिया है, और पार्लियामेंट पहले ही रबड़ स्टंप बन चुकी है। जैसी कुछ होती थी वैसी भी नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट भी नहीं है, तो कुछ भी कर सकते हैं। घरों में जब घुस जाते हैं और सामान उठा कर ले जाते हैं, तो इसके सिवा क्या हो सकता है? सोशल फैब्रिक माशरे का टूट रहा है, और अन्नास वला दीन मलूक हम लोग, क्राइम बढ़ रहा है। लोग जो हैं वो भी अपना मतलब कहीं का कानून की अमलदारी नहीं है। जब आइन की किसी को परवाह नहीं है तो कुछ भी हो सकता है। हारून साहब, निगरान वज़ीर आज़म की दौड़ में कौन कौन से नाम अब आपको लग रहे हैं कि आगे आए हैं? मेरा ज़ाती ख्याल ये है, जो अंदाज़े फिक्र पाया जाता है एस्टेब्लिशमेंट में, कि कोई माहिर मईशत होने चाहिए। मुझे मालूम नहीं, मेरे पास खबर नहीं है। ओके, ये बात बिल्कुल आपने ठीक है, डिस्कस हुई है। सो इस बात पे हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा इख्तलाफ है, एस्टेब्लिशमेंट कुछ और सोच रही है और हुक्मरान जमातें कुछ और सोच रही हैं। ऑब्वियस है ये बात, इसलिए कि बुनियादी मसला इकोनॉमी है। इकोनॉमी जिस बुरी तरह मेल्ट हुई, आज फिर डॉलर की कीमत 3 रुपए बढ़ गई है, तो ये क्या इंडिकेट करता है? यानी लोगों का एतबार किसी तरह कायम हो नहीं रहा। और ये इतना वाज़े है कि 82% लोगों ने कहा गैलप के सर्वे में कि मुल्क ठीक डायरेक्शन में नहीं जा रहा। ये अलग बात है कि शहबाज शरीफ कहते हैं कि हमने मुल्क को ट्रैक पर डाल दिया, उनके मुकदमात खत्म हो गए, उनके साहबजादे के खत्म हो गए, तो मुल्क ट्रैक पर ही है ना, उनके नुक्ता नजर से तो ट्रैक पर ही है। सो हारून साहब, आपकी मुलाकात हुई है चेयरमैन पीटीआई से, और आपने कहा, आपने कोट किया कि उन्होंने असद उमर, परवेज़ खट्टक और शाह महमूद कुरैशी का बारे में कहा कि उनको पहले से मालूम था कि वो कोई और बात करते थे मुज़ाकरात के लिए, और वापस आके कोई और बात करते थे। परवेज़ खट्टक पार्टी छोड़ गए, असद उमर भी अमली तौर पर बाहर हैं। सो बेसिकली स्ट्रैटेजी क्या थी? सब कुछ मालूम था और सब कुछ नुकसान भी करवाते रहे, तो ये कौन सी लीडरशिप थी? भाई देखिए, मैंने ये नहीं कहा। मेरे साथ पिछले 6-7 हफ्तों से एक प्रॉब्लम है कि मैं कोई बात कहता हूँ, लोग कुछ और अखज़ करते हैं। फिर सोशल मीडिया पे आपको पता है कि जिम्मेदार लोग भी हैं, गैर जिम्मेदार लोग भी बहुत हैं। मैंने ये कहा कि मैं कुछ दिन के लिए मुल्क से बाहर जाना चाहता हूँ, तो खबर ये लगी तो मुल्क छोड़ के भाग रहा है, और हज़ारे हमदर्दी के मैसेजेस आने लगे और दावतें आने लगी, तो मुझे मनसूख करना पड़ा बाहर जाने का फैसला। इसी तरह मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा कि इमरान खान ने मुझसे ये बात कही है। मैंने कहा उनके करीबी जराए ने ये बात कही है। आज जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा उसने अपने तौर पे कहा है। उन्होंने ये नहीं कहा मुझे शाह महमूद कुरैशी पे पूरा एतमाद है। मैं अपनी खबर पे कायम हूँ, उन्हें उस पर कतन कोई एतमाद नहीं है। लेकिन ये है कि जब एक आदमी मजबूरियों में घिरा हुआ हो तो वो क्या कर सकता है? जब एक आदमी, आप उसका मंजर का तसव्वुर नहीं कर सकते जो वहां है। ये नहीं मुझे वो रोक रहे थे अंदर जाने से,
اور وہاں کچھ وکیل حضرات کھڑے تھے اور وہ ان میں سے بار بار کہہ رہے تھے او بھائی آپ ان کو کیوں روک رہے ہیں. تو وہ بکھلایا وہ آدمی کہہ رہا مجھ سے پوچھ رہا تھا آپ کا تعلق لاہور سے ہے یا اسلام آباد سے ہے. خیر میں گیا, یہ ایسی بات نہیں ہے لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہاں ویرانی نہیں ہے. وہ ایک چھوٹے کمرے میں بیٹھتے ہیں اور ٹی وی لگائے رکھتے ہیں اور ٹی وی چلتا رہتا ہے اور اسی میں گفتگو کرتے ہیں, کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ باہر ایک گاڑی کھڑی ہوئی ہے اور ان کی بات گفتگو سنی جاتی ہے. تو مجھ سے بالکل میں واپس گیا تو پھر اس نے معافی مانگی. میں نے کہا نہیں کوئی بات نہیں, آپ پہ اتنا دباؤ ہے. تو میں کہتا کچھ ہوں, لوگ اخذ کچھ کرتے ہیں. تو میں نے بالکل نہیں کہا کہ انہوں نے کہا, لیکن یہ بات 100% درست ہے کہ ان کا اعتماد ختم ہو چکا ہے اور ان کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا کہنا ہے, ان کے قریبی دوستوں کا کہنا ہے کہ نہ صرف وہ بلکہ اسد عمر بھی اور پرویز خٹک بھی ان سے کچھ اور بات کہتے تھے, اسٹیبلشمنٹ سے کچھ اور بات کہتے تھے. سو ٹھیک ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اس پہ کچھ کیونکہ کچھ میٹنگز پہ ہم نے دیکھا وہاں پر جب ہم موجود تھے تو یہ صاحبان آتے تھے اور یہ بات ویسے اوپنلی بھی کیا کرتے تھے. بٹ اینی وے, پرویز خٹک نے جو الزامات لگائے ہیں کہ چیئرمین تحریک انصاف کو الیکشن کے 4 موقع ملے لیکن وہ نہیں مانے اس ڈیٹ پہ. پھر اس کے بعد کل آپ نے دیکھا کہ بہت زیادہ یہ بھی کہا گیا کہ ان کی شاید, اب میں وہ ریپیٹ نہیں کرنا چاہتی, کسی اور کی خبر ہے, بٹ تھوڑا پرسنل الزام لگا کہ جی فیملی کی طرف سے منع کر دیا گیا. یہ 4 موقع ملے تھے الیکشن کی ڈیٹ کے. یہ تو خان صاحب بتا سکتے ہیں, یہ وہی بتا سکتے ہیں, لیکن وہ اقبال کی نظم آپ نے پڑھی ہے, ابلیس اور جبرائیل کا مکالمہ کہ کب کھلا تجھ پہ یہ راز انکار سے پہلے کے بعد. یہ سب کچھ ہو رہا تھا. تو اسد عمر صاحب بھی کہتے ہیں مجھے اختلاف تھا تو چھوڑ دیتے اس وقت, اور اپنا پرویز خٹک صاحب کو بھی اختلاف تھا اور وہ بالکل غلطی پہ غلطی کیے جا رہے تھے تو چھوڑ دیتے. پھر جو پارٹی انہوں نے بنائی ہے ایک ایک کر کے, کئی لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہمارا کیا تعلق ہے اس پارٹی سے. اخبار نے اس کو اندر جانے نہیں دیا, کیمرے چھین لیے, موبائل ان کے چھین لیے. کل جب میں نے فون کیا تو وہاں اخبار میں بیٹھے رو رہے تھے. ایک صاحب سے بات کی, اس نے کہا یار ہم اپنی مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں, ہمارے فون چھین لیے ہیں, آپ کو اپنی پڑی ہوئی ہے. تو یہ سچ وہ ہوتا ہے جو بر وقت بولا جائے, وقت گزرنے کے بعد جو بات کی جائے اس کی کیا اہمیت ہے. اب یہ تو لیم ایکسکیوزز ہیں, جواز ہیں. سب جانتے ہیں کہ کیوں پارٹیاں چھوڑ رہے ہیں. پہلے تو ایک قافلی بنی تھی, اب کئی قافلیں بن گئی ہیں. رائٹ. سو تھینک یو ارون صاحب. I'll come to you, قاسمی. سو اب آپ کو جو جیسے بھی ہے, بہرحال آہستہ آہستہ بلیڈ تو ہو رہی ہے پی ٹی آئی. ٹھیک ہے, بہت زیادہ نہیں گیدر کر سک رہی ہے, اپنی لوگوں کو زیادہ ٹریک نہیں کر سک رہی ہیں پارٹیاں. شاید 1-2 اور آ جائیں پی ٹی آئی کے حصے اور ہو جائیں. تو اب آپ کو کیا لگ رہا ہے فیوچر پاکستان طریقے؟ دیکھیں اب اسد عمر بھی ہو جائیں, انہوں نے بھی جماعت کو ایک طرح سے وہ بھی علیحدہ ہو گئے. سو سینٹر میں بھی ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لیڈران علیحدہ ہوئے. کیا پتا شاہ صاحب اپنا دھڑا بنائیں. ابھی تک تو نہیں. دیکھیں وہ جو بھی دھڑا بنے گا ووٹ چیئرمین پی ٹی آئی کا ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ووٹ ان کے ساتھ جائے گا, نہیں. ووٹ دیکھیں یہ قومی لیول کا ووٹ ہے, یہ ایتھنک ووٹ تو ہے نہیں ہے کہ آپ کراچی میں ایم کے 3 دھڑے بنا لیں گے تو ووٹ آپ کا جو ہے ڈیوائیڈ ہو جائے گا. یہ ان کا ایک قومی سطح کا ووٹ ہے, جدھر بھی ووٹ پڑے گا ووٹ انہی کو پڑے گا. ہاں, پر اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ان لوگوں کے جانے سے نقصان نہیں ہوگا جماعت کا, وہ بھی میرے خیال میں ہوگا. اب پرویز خٹک صاحب سابق چیف منسٹر ہیں, محمود خان صاحب سابق چیف منسٹر ہیں, تو آپ کے قریبی ساتھی آپ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں تو بہت سارے سوالات پھر آپ سے بھی بنتے ہیں. آپ کے 3 چیف منسٹر تینوں چلے گئے, تینوں بزدار صاحب بھی چلے گئے. دیٹ از اے کوسچن کہ کیسے تھے آپ کے چیف منسٹر. وہ مطلب کہ بہت سارے سوالات پھر بنتے ہیں آپ کے اوپر. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ووٹ بینک جو ہے نا وہ عمران خان کی ذات کا ہے. اب یہ اس کو آپ جمہوریت کا المیہ قرار دیں یا پاکستانی جمہوریت کی خوبصورتی دیں, ووٹ یہاں پہ شخصیات کا ہوتا ہے. پرویز خٹک صاحب آج اگر الیکشنز ہوتے ہیں یا 2 مہینے کے بعد الیکشنز ہوتے ہیں اور ان کے مقابلے میں پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہوگا, پرویز خٹک جو ہے اپنا حلقہ نہیں جیت سکتے, جہانگیر ترین اپنا حلقہ نہیں جیت سکتے. ہاں, اگر سچویشن چینج ہو جاتی ہے, ٹائم مزید پرولونگ ہو جاتا ہے اور الیکشنز اس کے بعد ہوتے ہیں تو پھر کیا پتا 3 مہینے 6 مہینے 7 مہینے بعد سچویشن کیسی ہو. لیکن اس وقت جو گراؤنڈ پہ سچویشن ہے, اگر پی ٹی آئی نہ ہی ہو الیکشن میں دین تو پھر الیکشن ہی نہ ہو, پھر فائدہ. جب اگر آپ نے پھر آپ پرچیاں جب وہ آؤٹ ہوگی پھر ہو جائیں گے, پھر آپ سلیکشن کر لیں, بانٹ لیں,